بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم، ای کیو ٹی وی سے اہم اعلان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. جنوری 2021 سے علم نجوم یعنی اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے. آپ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہیں، آپ ان کلاسز کا حصہ بن سکتے ہیں. ہفتے میں ایک دن کلاس ہوگی، 6 ماہ کا یہ کورس ہے، اور کمپلیشن کے بعد ادارے کی جانب سے باقاعدہ آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا. مزید معلومات انفارمیشن کے لیے اسکرین پر نمبر موجود ہے. اللہ حافظ.